توبہ کے بعد اگر پھر بھی گناہ ہو جائے تو کیا اس گناہ سے توبہ ٹوٹ جاتی ہے اور کیا پچھلے گناہ بھی ساتھ مل جاتے ہیں؟ توبہ تو ٹوٹ گئی ہے، دوبارہ کر لیں میرے بھائی، اس چیز کو چھوڑ دیں آپ. جامعہ ترمذی میں حدیث ہے کہ موت کے غرغرے سے پہلے پہلے توبہ قبول ہے. جی ہاں، اور اس کو سپورٹیو قرآن کی وہ آیت ہے کہ جب فرعون ڈوبنے لگا اور اسے جب آخری ہوتا آ رہا تھا تو اس نے کہا کہ میں بنو اسرائیل کے رب پر، موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لایا، تو اللہ نے کیا فرمایا تھا؟ الآن، اب لے کے آیا ایمان، اب کوئی فائدہ نہیں کیونکہ اب تو نے موت سامنے دیکھی ہے. اس سے پہلے پہلے آپ ایمان لے آئیں، توبہ کر لیں. تو سورۃ الفرقان کی آیت نمبر 70 میں آیا، اگر کوئی شرک سے بھی توبہ کر لے، قتل ناحق، بدکاری، یہ سارے گناہ گنوا کے اللہ نے کہا کہ ان سے بھی اگر کوئی شخص توبہ کر لے، ہم نہ صرف اس کے گناہوں کو معاف کر دیں گے بلکہ اس کے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دیں گے. ہاں جی، اللہ اکبر کبیرہ، والحمد للہ کثیرہ، وسبحان اللہ بکرۃ واصیلہ.